बुलेटिन के आगाज में एफडीए से खबर यह है कि फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी ने 302 गैर कानूनी और गैर मंजूर शुदा हाउसिंग स्कीमों की फहरिस्त मुरतब कर ली। गैर कानूनी हाउसिंग स्कीमों में बिजली, सुई गैस, वाटर सप्लाई और सीवरेज और दीगर बुनियादी सहूलियात की फराहमी को रोकने के लिए एफडीए की तरफ से मुतल्लिका महकमों को खत लिख दिया गया। एफडीए ने गैर कानूनी कॉलोनीज के खिलाफ शिकंजा कस लिया। एफडीए ने 302 गैर कानूनी और गैर मंजूर शुदा हाउसिंग स्कीमों की फहरिस्त मुरतब की। स्कीमों के प्लॉट्स की रजिस्ट्री के लिए मुकामी महकमे माल पर पाबंदी आयद, अलबरकत ब्लॉक चेक 233 रेबे, अब्बास टाउन चेक 224, अब्दुल्ला ब्लॉक चेक 225 रेबे गैर कानूनी करार दे दिया गया। अब्दुल्ला गार्डन वीआईपी ब्लॉक चेक 222 रेबे, अब्दुल्ला गार्डन चेक 73 जीबे गैर कानूनी करार, अब्दुल्ला गार्डन चेक 197 रेबे, अब्दुल्ला टाउन अहमद सिटी चेक 124 जीबी गैर कानूनी करार दिया गया। अहमद गार्डन चेक 204 और 208 रेबे, अहमद टाउन चेक 232 रेबे गैर कानूनी करार, अहमद गार्डन चेक 75 जीबे, अहमद गार्डन चेक नंबर 197 भी उसकी भी मंजूरी ना ली जा सकी। एहसन गार्डन चेक नंबर 225 रेबे, एहसन पार्क चेक नंबर 117 जीबी गैर कानूनी कॉलोनीज में शामिल। अजवा गार्डन चेक 100 जीबी, अजवा टाउन चेक 117 जीबे, अकरम गार्डन चेक 225 रेबे गैर कानूनी। हेल्थ सिटी की अगर बात की जाए तो हेल्थ सिटी चेक 226 रेबे, इसके साथ अलबासित ब्लॉक चेक 196 रेबे गैर कानूनी। उधर अली गार्डन चेक 29 जीबी, अली गार्डन चेक 66 जीबे, अली रजा गार्डन चेक 219 रेबे गैर कानूनी। आपको यह भी बताएं कि अली टाउन चेक 59 जीबे, अली विलास चेक 73 जीबे, जबकि अल जन्नत विलास रफीक गार्डन चेक 263 जीबे गैर कानूनी करार। उधर डिस्कोड गैर कानूनी अल खैर टाउन चेक 225 रेबे, अलाइट गार्डन चेक 245 रेबे समेत दीगर कॉलोनीज को गैर कानूनी करार दे दिया गया। फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी से यह खबर है, जहां पर आपको यह बताया कि 302 गैर कानूनी और गैर मंजूर शुदा हाउसिंग स्कीमों की फहरिस्त मुरतब की गई। गैर कानूनी हाउसिंग स्कीमों में बिजली, सुई गैस, वाटर सप्लाई और सीवरेज और दीगर बुनियादी सहूलियात की फराहमी को रोकने के लिए एफडीए की तरफ से मुतल्लिका महकमों को खत लिख दिया गया। फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी ने गैर कानूनी कॉलोनीज के खिलाफ शिकंजा कस लिया। खबर यह है कि एफडीए ने 302 गैर कानूनी और गैर मंजूर शुदा हाउसिंग स्कीमों की फहरिस्त मुरतब कर ली। इसी पर बात करेंगे मोहम्मद रमजान मिर्जा से। जी रमजान, तफसीलन अपडेट कीजिए। जी बिल्कुल, एफडीए की जानिब से फैसलाबाद में मौजूद 302 कॉलोनियों को गैर कानूनी करार देते हुए उनकी फहरिस्तें जो है वो मुरतब कर ली हैं और इन फहरिस्तों को फैसलाबाद के जो यूटिलिटी सर्विसेज फराहम करने वाले इदारे हैं उनके साथ इन फहरिस्तों को जो है वो शेयर किया जा रहा है, जिसका बुनियादी तौर पर मकसद ये है कि वहाँ पर यूटिलिटी सर्विसेज की फराहमी को बंद किया जा सके और अगर वहाँ पर फराहमी के हवाले से कोई दरख्वास्त मौजूद है तो वहाँ पर इन सर्विसेज को फराहम ना किया जाए। इनमें फैसलाबाद सुई गैस है, पीटीसीएल है, वासा की सर्विसेज हैं और इसके साथ साथ दीगर यूटिलिटी सर्विसेज हैं जिनमें पानी और सीवरेज की सर्विसेज भी शामिल हैं। इस हवाले से कोशिश की जा रही है कि इन कॉलोनियों को जो है वो कानूनी धारे में लाने के लिए इस तरह की कार्रवाइयाँ जो हैं वो की जाएँ। इससे कबल भी एफडीए की जानिब से कई एक बार इन कॉलोनियों के खिलाफ ऑपरेशन भी किया गया है, लेकिन ताहाल इन कॉलोनियों को रेगुलर जो है वो नहीं किया जा सका, जिस वजह से इस तरह के मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। और ये ऐसी पेरिफेरी में मौजूद 302 कॉलोनीज हैं जिनमें ना तो सर्विसेज मौजूद हैं, इसके साथ साथ ये बाई लॉज के खिलाफ बनी हुई हैं, वहाँ पर जो हाउसिंग बाई लॉज हैं उनको भी फॉलो नहीं किया जा सका। डेवलपर्स के हवाले से इस हवाले से एक मीटिंग भी हुई थी जिसमें डेवलपर्स को यकीन दहानी करवाई गई थी कि वो इन बाई लॉज को फॉलो करें, जिसके बाद एफडी उनके साथ मुआवनत करेगा, लेकिन ताहाल इनकी जो अप्रूवल है और इनके बाई लॉज के ऊपर इंप्लीमेंटेशन है उस हवाले से कोई भी इकदाम नजर नहीं आ रहे। तब हम डायरेक्टर जनरल एफडीए की जानिब से ये कहा गया है कि इनकी रजिस्ट्रियां भी अब मुकम्मल तौर पर बंद की जाएंगी। जी रमजान, तफसीलन अपडेट करने के लिए शुक्रिया आपका। भारत की आबी जारहियत की बात करेंगे। चिन्योड में शदीद बारिशों के बायस दरियाए चनाब पानी की सतह में मुसलसल इजाफा। ज़राए के मुताबिक भारत ने आबी जारहियत करते हुए सलाला डैम से पानी छोड़ दिया, जिससे हेड मराला के मकाम पर दरियाए चनाब में दरमियाने दर्जे का सैलाब मुतवक्के। दरियाए चनाब किनारे आबाद शहरियों को अलर्ट रहने के लिए हिदायत जारी की गई। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद रियाज ने आज दोपहर 2 बजे फ्लड से मुतालिक हंगामी इजलास का इनेकाद किया। इसी पर बात करेंगे। बाबर मुनीर हमारे साथ मौजूद है। बाबर, ये अहम सूरत हाल है, क्या एजेंडा होगा इजलास का? भर
میں جاری جو شدید بارشیں ہیں اس کے باعث دریائے چناب کے مقام پر جو پانی کی سطح ہے اس میں مسلسل طور پر اضافہ جو ہے وہ دیکھنے میں آ رہا ہے، جس کے پیش نظر ڈپٹی کمشنر چنیوڑ محمد ریاض کی جانب سے آج سپہر 2 بجے ہنگامی اجلاس جو ہے وہ فلڈ سے متعلق جو ہے وہ طلب کر لیا گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر آفس میں ہنگامی اجلاس جو ہے وہ ہونا ہے، تمام جو محکمے ہیں انہیں الرٹ رہنے کی ہدایات جو ہے جاری کر دی گئی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو نشیب دریا سے ملکہ ایسی آبادیاں ہیں جو نشیبی آبادیاں ہیں اور وہاں پر پانی جو ہے وہ سیلاب کا چلا جاتا ہے، وہاں پر بھی جو ہے وہ الرٹ انہیں رہنے کی ہدایات جو ہے وہ جاری کی گئی ہیں، اور اس سلسلے میں دیکھا گیا ہے کہ جو ہے وہ مسلسل طور پر جو دریائے چناب کے مقام پر پانی کی سطح ہے وہ اس میں جو ہے وہ اضافہ ہو رہا ہے، جس میں ابھی تک 50,000 سے زائد کیوسک جو ہے وہ پانی ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اسی طرح ذرائع کے مطابق یہ بھی بتایا گیا ہے کہ پی ڈی ایم اے کی جانب سے ایک مراسلہ جاری کیا گیا جس میں بتایا گیا کہ سلالہ ڈیم سے بھارتی آبی جارحیت کرتے ہوئے بھارت کی جانب سے بھی پانی جو ہے وہ چھوڑ دیا گیا، اور اگر ممکنہ طور پر دیکھا جائے تو ہیڈر خانگی کے مقام پر 1.5 لاکھ کے قریب جو ہے وہ نچلے درجے کا سیلاب جو ہے وہ متوقع ہے، اور وہی پانی ہیڈر خانگی کے بعد ہیڈ قادر آباد سے ہوتا ہوا چنیوٹ کے مقام سے جو ہے وہ گزرنا ہے، جس سے ممکنہ طور پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ چنیوٹ میں بھی سیلاب کا خطرہ جو ہے وہ درپیش ہے، جس کے پیش نظر آج ڈپٹی کمشنر کی جانب سے ہنگامی اجلاس جو ہے وہ طلب کر لیا۔ وہاں پر تمام تر جو ادارے ہیں انہیں جو ہے وہ الرٹ رہنے کی ہدایات جاری کی جائیں گی، اور جو ابھی تک انتظامات کیے گئے ہیں اس کا جو ہے وہ ڈپٹی کمشنر کی جانب سے جائزہ لیا جائے گا، اور مقامی طور پر جو یہاں پر ایسے افراد ہیں جو مقامی ہیں انہیں جو ہے وہ الرٹ رہنے کی ہدایات جو ہے وہ جاری کی جائیں گی۔ اگر خدا نخواستہ سیلاب کی صورتحال جو ہے وہ پیدا ہوتی ہے تو اس سے کس طرح نبرد آزما جو ہے وہ ہونا ہے، تمام تر جو مشینری ہے اسے جو ہے وہ الرٹ رہنے کی الرٹ رہنے کی ہدایات جو ہے وہ جاری کی گئی ہیں تمام محکموں کو کہ اس چنیوٹ کے بعد جنگ کا رخ کریں گے۔ خبر یہ کہ جنگ میں بارش ہوئے 3 روز بیت گئے، تاہم تاحال ضلع کچہری سے نکاسی آب کے انتظامات ممکن نہ ہو سکے۔ مختصر مشینری اور تباہال سیوریج نظام کے باعث 3 روز کے بعد بھی عدالتوں کے باہر موجود سائلین کو عدالتوں میں پہنچنے کے لیے گندے پانی میں سے گزر کر جانا پڑ رہا ہے۔ یہ اہم صورتحال ہے۔ تقریباً 3 روز بیت چکے ہیں اور ابھی تک پانی کی نکاسی آب کا عمل مکمل نہ ہوا۔ اسی پر اویس خان سے بات کریں گے۔ اویس، 3 دن گزر چکے ہیں، ابھی بھی پانی کی نکاسی نہیں ہو سکی؟ بارش کو گزرے 3 روز بیت چکے ہیں، تاہم ضلع کچہری سے تاحال پانی کی نکاسی آب کا عمل جو ہے مکمل نہیں کیا جا سکا۔ میونسپل کارپوریشن کی جانب سے پانی کی نکاسی نہ کرنے کے باعث جو شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ اس وجہ سے میرے کیمرہ مین وسیم عزیز آپ کو دکھا سکے تو یہاں چیمبرز کے سامنے جو ہے پانی تاحال موجود ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر کا دفتر ہو، وکلا کے چیمبرز ہوں یا عدالتوں کو جانے والا راستہ ہوں، تمام تر جو ہے وہ اس ٹائم پانی کی حد میں ہے۔ میونسپل کارپوریشن کی جانب سے اس آپریشن کو تاحال مکمل نہ کیا جانا یقینی طور پہ جو انتظامیہ کے لیے ایک سوالیہ نشان ہے۔ تو ایسے میرا کیمرہ مین وسیم عزیز اگر آپ کو دکھا سکیں تو یہاں پہ میونسپل کارپوریشن کی جانب سے پائپس لگائے گئے ہیں، تاہم جو شکر مشینز جو ہیں وہ تاحال جو ہے نہیں پہنچ سکیں، اور مناسب جو آپریشن نہ ہونے کے باعث جو ہے پانی تاحال جو ہے وہ عدالتوں کے باہر موجود ہے۔ اس وجہ سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ سائلین کی بڑی تعداد جو ہے وہ عدالتوں کا رخ کرتی ہے، تقریباً جو ہے وہ روزانہ کی بنیاد پر 4,000 کے قریب جو ہے سائلین اس عدالتوں کے اندر آتے ہیں، جس میں سے نصف سے زیادہ جو ہے وہ اس مرکزی دروازے کا استعمال کرتے ہیں عدالت جانے کے لیے، تاہم جو ہے وہ انتظامیہ کی عدم توجہی کے باعث جو ہے ان کو خاصی مشکلات کا سامنا ہے۔ سائلین کی جانب سے ڈپٹی کمشنر جنگ طاہر وٹو سے مطالبہ کیا گیا کہ پانی کی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے فوری طور پہ نکاسی آب کا انتظام کریں تاکہ شہریوں کو درپیش مشکلات کا خاتمہ ممکن ہو سکے۔ ٹھیک ہے، ویسا آپ نے اپڈیٹ کیا، آپ کا شکریہ۔ فیصل آباد محکمہ نہار کی نااہلی کا معاملہ، مختلف علاقوں میں نہری پانی کی چوری نہ رکی۔ چیف انجینئر محکمہ نہار نے ذمہ داری بڑے اور وسیع نہری نظام پر ڈال دی۔ کہتے ہیں نہری زیادہ علاقے کو کور کرتی ہیں، اس لیے چوری روکنا مشکل کام ہے۔ فیصل آباد محکمہ نہار کی نااہلی کے حوالے سے آپ کو ایک بار پھر اپڈیٹ کریں کہ مختلف علاقوں میں نہری پانی کی چوری نہ رکی۔ اس موقع پر چیف انجینئر محکمہ نہار نے ذمہ داری بڑے اور وسیع نہری نظام پر ڈال دی۔ وہ کہتے ہیں کہ نہریں زیادہ علاقے کو کور کرتی ہیں، اس لیے پانی کی چوری روکنا ہمارے لیے ممکن نہیں اور یہ مشکل کام ہے۔ مختلف علاقوں میں نہری پانی کی چوری کا یہ معاملہ، یہ نہری پانی کی چوری نہ روکی جا سکی۔ چیف انجینئر محکمہ نہار نے ذمہ داری بڑے اور وسیع نہری نظام پر ڈال دی۔ اسی پر بات کریں گے عبدالرحمان سے۔ جی اپڈیٹ کیجئے۔ بات کی جائے اگر یہاں پر فیصل آباد سمیت پنجاب بھر میں موجود نہری نظام کی، تو یہ کافی بڑا وسیع نہری نظام ہے جو انگریز گورنمنٹ کی جانب سے قائم کیا گیا تھا۔ تو اس سلسلے میں نہری پانی کی جو چوری ہے اس کو روکنے کے لیے بھی مختلف اقدامات کیے جاتے رہے ہیں۔ تو اس سلسلے میں چیف انجینئر محکمہ نہار غلام مرتضیٰ بلوچ کا کہنا تھا کہ بڑا نہری نظام ہونے کی وجہ سے جو نہری پانی کی چوری روکنا بھی بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ جب تک ان کے ساتھ علاقہ معززین، نمبرداران اور دوسرے لوگ از خود تعاون نہیں کریں گے تب تک ان کی ٹیمیں تو ہر جگہ پہنچنے سے قاصر ہیں، کیونکہ اس کے علاوہ ان کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ ٹیل تک بہترین پانی پہنچایا جائے، جو مکمل طور پر فیصل آباد سمیت
فیصل آباد ڈویژن میں جو دوسرے شہر ہیں ان کی ٹیل تک نہری پانی لازمی پہنچایا جائے، راجباؤں تک پہنچایا جائے. تو اس سلسلے میں کہیں سے شکایات بھی سامنے آتی ہے تو ان کے خلاف کارروائیاں بھی عمل میں لائی جاتی ہیں، لیکن بہت ساری شکایات جو ہے وہ ان اٹینڈنٹ بھی چلی جاتی ہے، یا بہت ساری جگہوں پہ انہیں پتہ بھی نہیں چلتا کہ نہری پانی چوری ہو رہا ہے، کیونکہ بڑا نہری پانی نظام موجود ہے. تو اس سلسلے میں یہاں پر یہ لوگوں کی بھی اتنی ہی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ انہیں آگاہ کریں، انہیں شکایت لگائیں تاکہ وہ اس سلسلے میں اس کا ازالہ کر سکے. اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ یہاں پر جو بھی نہری پانی کی شکایت سامنے آتی ہے، جہاں پر بھی نہری پانی کی چوری پکڑی جاتی ہے تو پھر ان کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جاتی ہے. قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے. عبدالرحمان آپ نے اپڈیٹ کیا، شکریہ آپ کا. آگے بڑھیں گے، بات کریں گے فیصل آباد الائیڈ اسپتال کے لیبر روم سے نومولود بچی کے اغوا کے معاملے کی. گرینڈ ہیلتھ الائنس کے چیئرمین ڈاکٹر معروف وینس نے ملازمین کی رہائی اور ایس ایچ او تھانہ سول لائن کے استعفے کا مطالبہ کیا. ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ اگر ان کا مطالبہ تسلیم نہ کیا گیا تو پھر احتجاج کیا جائے گا. احتجاج کی دھمکی دی گئی. گرینڈ ہیلتھ الائنس کے چیئرمین ڈاکٹر معروف وینس نے ملازمین کی رہائی اور ایس ایچ او تھانہ سول لائن کے استعفے کا مطالبہ کیا. دوسری جانب انہوں نے یہ کہا کہ اگر ان کے مطالبہ تسلیم نہ کیا گیا تو پھر احتجاج کیا جائے گا. الائیڈ اسپتال سے نومولود بچی کے اغوا کا معاملہ، سول لائن پولیس نے 2 سیکورٹی گارڈز کے حراست میں لیا. سیکورٹی گارڈ وسیم اور سجاد کو شک کے شبے میں حراست میں لیا گیا. گرفتاری کے خلاف درجہ چہارم کے ملازمین کا احتجاج. ملازمین نے کام چھوڑ کر پولیس کے خلاف احتجاج کیا. تھانہ سول لائن فوری ہمارے ملازمین رہا کرے. چیئرمین گرینڈ ہیلتھ الائنس، اگر ہمارے ملازمین رہا نہ کیے گئے تو احتجاج کیا جائے گا. سی پی او اس سارے معاملے کی انکوائری کروائے. ڈاکٹر معروف وینٹس کا ایسا کہنا تھا. ملازمین کی رہائی کے ساتھ ایس ایچ او تھانہ سول لائن کی استعفیٰ بھی لیا جائے گا. اسی پر بات کرنے کے لیے عزادار حسین ہمارے ساتھ موجود ہیں. عزادار، احتجاجی ملازمین کا کیا موقف ہے مزید؟ بالکل، الائیڈ فال میں گزشتہ دنوں ایک نومولود بچی کے اغوا کا جو تھا واقعہ رونما ہوا تھا، جس پر سی سی ٹی وی کیمرے کے ذریعے خاتون جو تھی اغوا کار اسے بھی تلاش کیا گیا، مگر بعضاں پولیس کی جانب سے الائیڈ فال کے جو 2 سیکورٹی گارڈ تھے انہیں اپنی حراست میں لے لیا گیا، جس کے بعد ملازمین کی جانب سے احتجاج کیا گیا. ہمارے ساتھ ڈاکٹر معروف وینس موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کیا کہیں گے. جی بتائیں کیا کہیں. دیکھیں، آپ کو بھی پتہ ہے کہ جو اس دن معاملہ ہوا ہے، ہماری انتظامیہ نے، ہمارے گارڈز نے پورا تعاون کیا ان کے ساتھ. جو ایس ایچ او صاحب ہیں انہوں نے جو بھی ہمارے بندے بلائے، ہم نے ان کو بھیجا ان کے پاس. لیکن اب ایس ایچ او صاحب نے جو ہے ظلم کرتے ہوئے، زیادتی کرتے ہوئے ہمارے جو کچھ ریگولر سیکورٹی گارڈز ہیں ان کو حسب بجا میں رکھا ہوا ہے، لاک اپ میں بند کیا ہوا ہے. تو ہمارا مطالبہ یہی ہے کہ ہم نے ہمیشہ میرٹ کی بات کی ہے، سچائی کی بات کی ہے. اگر کسی کو ہمارے گارڈز پہ ایون شک بھی ہے تو جتنی دفعہ کہتے ہیں ان کو بلائیں، انویسٹیگیٹ کریں، واپس بھیجیں. لیکن ان کو بند کرنے کا کوئی حق نہیں ہے. تو ہم فی الفور سی پی او صاحب سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کا نوٹس لیں اور ہمارے بندوں کو فی الفور ریلیو کریں. لیکن اگر ہمارے بندوں کو ریلیو نہ کیا گیا، ان کو نہ چھوڑا گیا، تو الائیڈ ہسپتال کے ملازمین، ڈاکٹرز، پیرامیڈکس اور نرسز یہ جانتے ہیں کہ اپنے ملازمین کا دفاع کس طرح کرنا ہے. پھر ہم اپنے ملازمین کی رہائی کے ساتھ ساتھ ایس ایچ او کی معطلی کا مطالبہ بھی ساتھ رکھیں گے. بالکل، اگر ملازمین کو رہا نہ کیا گیا تو نہ صرف ملازمین کی جانب سے احتجاج کیا جائے گا، بلکہ اس موقع پر جو متعلقہ تھانہ سول لائن کے ایس ایچ او ہیں ان کے جو استعفے کا ہے وہ بھی مطالبہ کر دیا گیا. تفصیلاً اپڈیٹ کیا، شکریہ آپ کا. محکمہ سوشل ویلفیئر کو شدید مالی مشکلات کا سامنا. 50,000 کا بل ادا نہ کرنے پر ٹیلی فون عرصے سے کٹ چکا. لینڈ لائن نمبر نہ ہونے کے باعث انفارمیشن ڈیسک غیر فعال. معذور افراد فون پر معلومات ملنے کی سہولت سے محروم. معذور افراد نے کہا میلوں دور سے دفتر آ کر معلومات لینا پڑتی ہے. محکمہ سوشل ویلفیئر کو شدید مالی مشکلات کا سامنا. 50,000 کا بل ادا نہ کرنے پر ٹیلی فون عرصہ دراز سے کٹ چکا ہے. لینڈ لائن نمبر نہ ہونے کے باعث انفارمیشن ڈیسک غیر فعال. معذور افراد فون پر معلومات ملنے کی سہولت سے محروم ہو گئے. اس موقع پر معذور افراد کہتے ہیں کہ میلوں دور سے دفتر آ کر معلومات لینا پڑتی ہیں. شاہدہ گھمن اپڈیٹ کریں گے.
महकमा सोशल वेलफेयर को शदीद माली मुश्किलात का सामना है। इस बार जो है वो भी माली बजट से जो है वो महकमा सोशल वेलफेयर को इग्नोर कर दिया गया। माली बजट भी जो है वो पेश तो किया गया हुकूमत की जानब से, लेकिन सोशल वेलफेयर को एक आना तक न दिया गया, जिसकी वजह से बहुत सारे काम जहाँ पर पेंडिंग है। तो वहीं पर स्पेशल अफराद के लिए बनाया गया डिसेबल सेल, जहाँ पर लैंडलाइन फ़ोन जो है वो अरसा दराज से कट चुका है, जिसका लैंडलाइन फ़ोन कटने की वजह उसका बिल अदा ना करना है। तो 50 से 55 हज़ार का बिल जो है कि अदा करने वाला है, जिसकी वजह से लैंडलाइन फ़ोन जो है वो PTCL नंबर कट चुका है। और खुसूसी तौर पर जो स्पेशल अफराद हैं उनके लिए खासी मुश्किलात जो हैं वो बढ़ गई हैं। स्पेशल अफराद का ये कहना है कि पहले जो है वो मालूमात फ़ोन पर ले लेते थे, जैसे कि सर्टिफिकेट बनाने के, इसके अलावा माली इमदाद के जो आते थे उसके लिए जो है वो उन्हें मालूमात लेने में मुश्किलात नहीं होती थी। लेकिन अब जो है वो लैंडलाइन फ़ोन कटने से उन्हें मीलों दूर का सफ़र करना पड़ता है, दूर दराज से सोशल वेलफेयर डी ग्राउंड आकर उन्हें यहाँ पर मालूमात लेना पड़ती है, जिसकी वजह से उन्हें खासी मुश्किलात का सामना भी करना पड़ता है। स्पेशल अफराद की जानब से ये जो है वो दरख्वास्त की गई कि जो सोशल वेलफेयर है उनके आला हुकाम से दरख्वास्त की गई थी कि यहाँ का लैंडलाइन फ़ोन जो है वो ठीक करवाया जाए, ताकि जो स्पेशल अफराद हैं उन्हें अपनी मालूमात के लिए आसानी हो और दूर दराज का सफ़र ना तय करना पड़े। आपने अपडेट किया, शुक्रिया आपका। बताएं कि 2 मुहर्रम उल हराम को जिला भर में 68 मजालिस और 8 जुलूस बरामद होंगे। मजालिस और जुलूसों पर 600 से ज़ायद पुलिस अफसरान और अहलकार ड्यूटी सर अंजाम देंगे। किसी भी नाखुशगवार सूरत हाल से निमटने के लिए रिजर्व नफरी अलर्ट रहेगी। DPO चिन्योट सैयद हसनैन हैदर कहते हैं कि अज़ादारों की हिफाजत को हर सूरत यकीनी बनाते हुए अमन व अमान को कायम रखा जाएगा। 2 मुहर्रम उल हराम को जिला भर में 68 मजालिस और 8 जुलूस बरामद होंगे। मजालिस और जुलूसों पर 600 से ज़ायद पुलिस अफसरान और अहलकार ड्यूटी सर अंजाम देंगे। DPO चिन्योट सैयद हसनैन हैदर कहते हैं कि एमरजेंसी निमटने के लिए रिजर्व नफरी अलर्ट रहेगी। आपको बताएं कि 2 मुहर्रम उल हराम के हवाले से आज 68 मजालिस और 8 जुलूस चिन्योट में बरामद होंगे। मजालिस और जुलूसों पर 600 से ज़ायद पुलिस अफसरान और अहलकार ड्यूटी सर अंजाम देंगे। किसी भी नाखुशगवार सूरत हाल से निमटने के लिए रिजर्व नफरी अलर्ट रहेगी। 2 मुहर्रम उल हराम को जिला भर में 68 मजालिस और 8 जुलूस बरामद होंगे। चिन्योट से आपको बताएं कि मजालिस और जुलूसों पर 600 से ज़ायद पुलिस अफसरान और अहलकार ड्यूटी सर अंजाम देंगे। एमरजेंसी से निमटने के लिए रिजर्व नफरी अलर्ट रहेगी। DPO चिन्योट सैयद हसनैन हैदर ने ऐसा कहा। मुहर्रम उल हराम के दौरान अमन व अमान के क़याम को यकीनी बनाने और शहरियों में एहसास तहफ़्फ़ुज़ पैदा करने के लिए झंग पुलिस की जानिब से फ्लैग मार्च का एहतमाम किया गया। इस मौके पर आपको बताया कि DPO झंग डॉक्टर गयास गुल ने फ्लैग मार्च की क़यादत की। मुबशर से नकवी अपडेट करेंगे। जी बिल्कुल, मुहर्रम उल हराम के दौरान अमन व अमान के क़याम को यकीनी बनाने और शहरियों में तहफ़्फ़ुज़ का एहसास पैदा करने के लिए आज झंग की इंतज़ामिया की जानिब से फ्लैग मार्च का एहतमाम किया गया। DPO झंग डॉक्टर गयास गुल ने इस फ्लैग मार्च की क़यादत की और इंतज़ामिया के अफसरान भी इस फ्लैग मार्च में शरीक थे। डॉक्टर गयास गुल से बात भी करते हैं और जानते हैं। असर बताइए कि आज का फ्लैग मार्च क्या रूट क्या होगा, इसके ज़रिए क्या मैसेज कन्वे करना चाह रहे हैं? जी, जिस तरह आपको पता है कि मुहर्रम उल हराम शुरू हो चुका है और ये 10 दिन झंग के एतबार से इंतहाई सेंसिटिव होते हैं। इसमें मैं बताता चलूँ कि तकरीबन 2,500 के करीब पुलिस अफसरान और जवान जो हैं वो अपनी खिदमत सर अंजाम देंगे। हमारे इस वक्त तकरीबन 400 के करीब मजालिस हैं, तकरीबन 1200 के करीब हमारे मजालिस जो हैं वो 1200 हैं, जो जुलूस हैं वो तकरीबन 450 के करीब हैं। इसमें हमने इनको 3 कैटेगरीज़ में तकसीम किया गया है। इसमें A कैटेगरी है, B है, C है। A वो कैटेगरी होती है जिसमें पहले कोई हिस्ट्री हो, जहाँ पे पहले भी कोई मसला बना हो, और इसी तरह फिर B कैटेगरी होती है जिसमें पोटेंशियल हो, और C है जो पीसफुल जिनका हो। तो A कैटेगरी के ऊपर जो है वो SDPOs और इंस्पेक्टर्स खुद मौजूद होंगे। B कैटेगरी के ऊपर हम अपर सबॉर्डिनेट्स को लगाएंगे और C कैटेगरी जो है हमारे लोअर सबॉर्डिनेट्स के ज़रिए हम उसको मैनेज करेंगे। आज हमारे इकट्ठे होने का मकसद था इंतज़ामिया, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, DC साहब हैं, मैं हूँ। आज हम पूरे झंग का जो है हमने टूर करना है। ये एक फ्लैग मार्च है। ये हम बताना चाहते हैं आवाम को कि पुलिस और इंतज़ामिया उनके साथ हर लम्हा शाना बशाना खड़े हैं उनकी हिफाजत के लिए, दिन रात सुबह शाम। और इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से हम शब रोज़ मेहनत के साथ जो है वो इंतहाई पीसफुल तरीके से इस मुहर्रम उल हराम को गुजारेंगे इंशाअल्लाह। सर, मॉनिटरिंग के लिए कंट्रोल रूम कायम किया गया? जी, ये मॉनिटरिंग जी हमारा पुलिस का भी अपना है, इसके अलावा डिप्टी कमिश्नर का अपना है, इसके अलावा पाकिस्तान आर्मी का है। तमाम एजेंसी जो हैं इस वक्त ऑन बोर्ड हैं और मिलकर हम जो है इंशाअल्लाह इसको इंतहाई पीसफुल तरीके से गुजारेंगे इंशाअल्लाह।
बिल्कुल तमाम जुलूस और मजालिस की निगरानी भी की जाएगी और उसकी मॉनिटरिंग भी की जाएगी। तमाम पुलिस की जानिब से शहरियों से अपील की गई है कि इस शहर मुहर्रम में शहर के अमन व अमान के क़याम को बरकरार रखने के लिए पुलिस और इंतजामिया के साथ भरपूर ताउन किया जाए। जी मुबश्शिर, सिक्योरिटी इंतजाम से मुतालिक आपने अपडेट किया, शुक्रिया आपका। अहमदपुर सियाल में मुहर्रमुल हराम की मुनासबत से दरबार सुल्तान बाहू पर 10 रोज़ा तकरीबात का सिलसिला जारी। ज़ायरीन दरबार सुल्तान बाहू पर हाजिरी देने के साथ कलाम बाहू भी पढ़ रहे हैं। अहमदपुर सियाल में मुहर्रमुल हराम की मुनासबत से दरबार सुल्तान बाहू पर 10 रोज़ा तकरीबात का सिलसिला जारी है। ज़ायरीन दरबार सुल्तान बाहू पर हाजिरी के साथ कलाम बाहू भी पढ़ रहे हैं। मुहर्रमुल हराम की मुनासबत से दरबार सुल्तान बाहू पर 10 रोज़ा तकरीबात का सिलसिला जारी। मुल्क भर से ज़ायरीन दरबार हज़रत सुल्तान बाहू का रुख करने लगे। दरबार सुल्तान बाहू के वक्त कलाम बाहू भी पढ़ने का सिलसिला जारी है। दरबार पर हाजिरी देकर दिली सुकून मिलता है, ज़ायरीन ने ऐसा कहा। ज़ायरीन ने कहा, दरबार पर शोदाए करबो बला इमाम आली मकाम का दर्द सुनते हैं। आपको बताएं कि सस्ती चीनी ख्वाब बन गया। चिन्योट के यूटिलिटी स्टोर से चीनी गायब। इंसाफ हुकूमत शदीद महंगाई में शहरियों को सस्ती चीनी फराहम करने में नाकाम। शहरी महंगे दामों ओपन मार्केट से 110 रुपए फी किलो तक चीनी खरीदने पर मजबूर। ब्यूरो चीफ चिन्योट राना आजर नूर अपडेट करेंगे। जी बिल्कुल, चिन्योट के यूटिलिटी स्टोर्स पर जो चीनी है वो नापैद हो चुकी है। जितने भी स्टोर्स हैं चिन्योट के, वहाँ पर चीनी नहीं है। चीनी का जो रेट है स्टोर्स पर वो 70 रुपये फी किलो है, लेकिन दस्तयाब नहीं है, जिसके बायस शहर बचाने की बात करेंगे। भाई आप अभी चीनी लेने यहाँ पर आए हैं स्टोर पे, तो आपको चीनी मिली है? क्या क्या उन्होंने कहा? यहाँ पे चीनी अवेल नहीं है, ठीक है। मैं मुसलसल 1-2 वीक से आ रहा हूँ, यहाँ से चीनी नहीं मिल रही। ये चीनी सस्ती करने का फ़ायदा क्या है? अगर सस्ती की है तो माल मिल नहीं रही है। बाज़ारों में 100 रुपये 110 रुपये अपनी मर्जी का रेट ले रहे हैं। यहाँ पे चीनी अगर सस्ती है तो मिल ही नहीं रही। तो हमारा क्या मुतालबा आपका? हुकूमत से हमारा मुतालबा है कि अगर चीनी सस्ती की है तो स्टोर पे चीनी अवेल भी करें। जैसा कि उन्होंने कहा कि अगर चीनी सस्ती की होगा तो जो यूटिलिटी स्टोर पर रेट ज़रूर 70 रुपये के, लेकिन यहाँ पे दस्तयाब का मुतालबा ये है कि हुकूमत को देखे और यूटिलिटी स्टोर्स पर जो है कि इन लोगों के जो इस सूरत हाल है मार्केट की, आम मार्केट में जो रेट है वो 100 रुपये 105 रुपये मुख्तलिफ रेट्स हैं मार्केट में। इसका मुतालबा यह है कि जो इंतजामिया इसको ज़रूर देखे और इस पर काम किया जाए ताकि जो आम आदमी है उसको चीनी मिल सके। ठीक है, आपने अपडेट किया आजर नूर, आपका शुक्रिया। महकमे तालीम की रैशनलाइजेशन पॉलिसी की बात करेंगे। पंजाब हुकूमत ने प्राइमरी और मिडिल स्कूल्स के लिए रैशनलाइजेशन पॉलिसी जारी कर दी। प्राइमरी स्कूल में कम से कम 3 असातिज़ा लाजिम करार। खातीन असातिज़ा को ज़्यादा से ज़्यादा 10 किलोमीटर और मेल असातिज़ा को 15 किलोमीटर तक एडजस्ट किया जाएगा। प्राइमरी स्कूल में 80 बच्चों के बाद हर 50 बच्चों पर एक टीचर दिया जाएगा। पंजाब हुकूमत ने प्राइमरी और मिडिल स्कूल्स के लिए रैशनलाइजेशन पॉलिसी जारी कर दी। जहांगीर अशरफ अपडेट करेंगे। पंजाब हुकूमत की तरफ से हाई और हायर सेकेंडरी स्कूल्स में असातिज़ा के तबादलों के बाद अब प्राइमरी और मिडिल स्कूल्स के लिए रैशनलाइजेशन पॉलिसी जो है वो जारी कर दी गई है और इस हवाले से कहा गया है कि प्राइमरी और मिडिल स्कूल्स के लिए क्राइटेरिया डिफरेंट होगा, जिसपे 40 के बजाय अब 50 बच्चों पर एक टीचर दिया जाएगा। और इस हवाले से जो पॉलिसी जारी की गई है उसके मुताबिक कहा गया है कि अब किसी भी प्राइमरी स्कूल में 4 के बजाय 3 टीचर मिनिमम रिक्वायर होंगे और इसमें बच्चों की तादाद का मिनिमम क्राइटेरिया जो 80 रखा गया है कि 80 तक बच्चों की तादाद जाने पर वहां पर 3 टीचर होंगे, जबकि मजीद 50 बच्चे जो हर 50 बच्चे होंगे 80 बच्चों के बाद उन पर एक टीचर मजीद दिया जाएगा प्राइमरी स्कूल को। और इसी तरह रैशनलाइजेशन की जाएगी, जहां पर बच्चों की तादाद ज्यादा होगी और वहां पर कम टीचर हैं दूसरे स्कूल से असातिज़ा को वहां पर ट्रांसफर किया जाएगा। और ऐसे स्कूल जहां पर बच्चों की तादाद कम है लेकिन असातिज़ा वहां पर ज्यादा मौजूद हैं तो उन असातिज़ा को सरप्लस करार देकर दीगर प्राइमरी और मिडिल स्कूल्स में स्टूडेंट टीचर रेशो के मुताबिक भेजा जाएगा। इसी तरह से जो एलिमेंट्री स्कूल हैं, मिडिल स्कूल हैं, वहां पर भी बच्चों का जो क्राइटेरिया है वो डिफरेंट रखा गया है। ड्राइंग टीचर की सिर्फ एक सीट होगी, जो फिजिकल एजुकेशन का टीचर है वो भी एक टीचर मौजूद होगा, चाहे बच्चों की तादाद 100 हो चाहे 1000 हो। एलिमेंट्री स्कूल में सिर्फ एक पीईटी टीचर मौजूद होगा। इसी तरह से दीगर ईएसटी साइंस और आर्ट्स की भी एक सीट मौजूद होगी, जहां पर एक सेक्शन होंगे, जबकि हर सेक्शन के इंक्रीज होने पर एक एजुकेटर जो है उसका इजाफा किया जाएगा, या तो वो साइंस टीचर इजाफी ले सकेंगे या आर्ट्स का टीचर इजाफी ले सकेंगे। इसी
طرح سے پرائمری اور مڈل کے تمام جو سکولز ہیں ان کی ریشنلائزیشن کے حوالے سے کہا گیا ہے کہ اکتوبر میں یہ سلسلہ شروع کیا جائے گا اور اکتوبر نومبر 2 ماہ کی پریکٹس کے بعد یہ تمام اساتذہ کی تعداد جو ہے وہ اسٹوڈنٹ ٹیچر ریشو کے مطابق فکس کر دی جائے گی اور ریشنلائزیشن کا عمل جو ہے وہ نومبر میں مکمل کیا جائے گا۔ جہانگیر، آپ نے اپڈیٹ کیا، شکریہ۔ ٹوبر ٹیکسنگ میں لاک ڈاؤن کے سبب شکر گنج پارک کی حالت بھی تبدیل نہ ہو سکی۔ دیکھ بھال نہ ہونے سے کئی فٹ بڑا گاس ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے خطرناک چیزیں ہونے سے شہری پارک میں آنے سے اب کترانے لگے۔ شاہد محمود اپڈیٹ کریں گے۔ جی بالکل، اگر بات کی جائے جہاں پہ کرونا نے عوام کو پریشان کیا، وہیں پہ شکر گنج پارک جو ہے اس کی حالت بھی تبدیل ہو چکی ہے۔ انتظامیہ کی عدم توجہ کے باعث جو ہے جگہ جگہ پہ جو ہے بڑا بڑا گھاس جو ہے وہ ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے اب جو ہے یہاں پہ آنا بھی جو ہے شہری جو ہے مشکل پہ سامنے آ رہی ہے ان کو، کیونکہ اب جو ہے پارک بھی کھولنے کا اعلان کیا گیا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی انتظامیہ کی جانب سے اس پارک کو جو ہے شکر گنج کو بہتر کرنے کے لیے حوالے سے کوئی بھی اقدامات نہیں کیے جا سکے۔ جہاں تک بھی آپ کو دور دور تک نظر جا رہی ہے، آپ کو بڑیاں جھاڑیاں یہاں پہ نظر آ رہی ہیں، جس کی وجہ سے یہاں پہ جو ہے اس موسم میں جو ہے سانپ وغیرہ اور اس کے علاوہ باقی خطرناک چیزیں بھی یہاں پہ ہو سکتی ہے۔ لیکن گھاس جو ہے وہ کاٹا جاتا تھا، پہلے خوبصورت ہوتا تھا، لوگ یہاں پہ آتے تھے اور خوبصورتی تھی پارک کی، لیکن اب جو ہے یہاں پہ گزشتہ 6 ماہ سے تقریباً جو ہے یہ بند ہونے کی وجہ سے انتظامیہ اس پارک کو بھی بھول چکی ہے کہ اس کے اقدامات جو ہے بہتر کرنے ہیں، لیکن جس کی وجہ سے اچھی خاصی پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ہر طرف آپ کو جھاڑیاں نظر آ رہی ہیں اور شہریوں کی جانب سے فوری طور پر مطالبہ کیا گیا کہ اس پارک کو دوبارہ سے جو اس کی پرانی حالت ہے اس پہ لایا جائے، تاکہ یہاں پہ لوگ جو ہے آ سکیں، کیونکہ اب جو حکومت کی جانب سے جہاں پہ پارکوں کے کھولنے کے احکامات جاری کیے گئے، لیکن اس کے باوجود بھی انتظامیہ کی جانب سے اس پارک کو بہتر کرنے کے حوالے سے کسی قسم کے کوئی اقدامات نہیں کیے جا رہے کہ اس جھاڑیوں کو کاٹا جا سکے اور اس کو خوبصورت بنایا جا سکے۔ یہ ایک پرانا اور تاریخی شکر گنج پارک ہے، جہاں پہ اگر ماضی کی اگر بات کی جائے بڑی تعداد میں لوگ یہاں پہ آتے تھے اور اپنا اچھا وقت جو ہے وہ گزارتے تھے، سیر کرتے تھے، لیکن اب جو ہے یہاں پہ دور دور تک آپ کو کوئی بھی شخص جو ہے نظر نہیں آ رہا ہے، کیونکہ اب جھاڑیاں اتنی بڑی ہیں جس کی وجہ سے لوگ اس پارک میں آتے ہوئے کترانے لگے۔ جی شاہد محمود، آپ نے اپڈیٹ کیا، شکریہ۔ تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال شورکوٹ میں پیشنٹ ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے کیے گئے فلاحی کاموں کی سالانہ رپورٹ جاری کر دی گئی۔ شہزاد علی اپڈیٹ کریں گے۔ ٹی ایچ کیو ہسپتال شورکوٹ میں پیشنٹ ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے جو فلاحی کام کیے گئے ہیں اس سلسلے میں جو ان کی سالانہ رپورٹ ہے وہ جاری کر دی گئی ہے۔ میرے ساتھ اس میں موجود ہیں میڈیکل سوشل آفیسر سہیل آرتھا، ان سے جانتے ہیں۔ یہ بتائیے گا کہ ایک سال میں کتنا فلاحی کام ہے جو آپ لوگوں کی جانب سے کیا گیا ہے؟ جی شکریہ۔ اس سال جو پیشنٹ ویلفیئر سوسائٹی نے 2019-20 میں جو کام کیا، اس میں ہم نے ایک تو تقریباً 4 لاکھ سے زائد کی میڈیسن ہاسپٹل کو لے کے دی تھی۔ اس کے علاوہ ہم نے انڈیویجولی طور پر تقریباً 150 سے زائد پیشنٹس ایسے تھے جن کو ہم نے میڈیسن پرووائڈ کی۔ اس کے علاوہ کرونا کے جس طرح جو کرونا کے حالات تھے، اس دوران ہم نے تقریباً 4000 سے زائد پیشنٹس تھے جن میں ہم نے پمفلٹس تقسیم کیے اور ماسک مہیا کیے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ اس سال 2019-20 میں 2 فری آئی کیمپ کا بھی انعقاد کیا تھا۔ یہ رورل ایریاز میں لگائے گئے تھے، تو اس میں بھی تقریباً 250 سے زائد پیشنٹس نے فائدہ اٹھایا تھا۔ جی بالکل، ان کا کہنا تھا کہ 4 لاکھ سے زائد کی جو میڈیسن ہے وہ ٹی ایچ کو دی گئی تھی، جبکہ 151 پیشنٹ ایسے تھے جنہیں جو میڈیسن فراہم کی گئی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ 2 آئی کیمپ جو ہیں وہ بھی لگائے گئے تھے۔ کرونا کے سلسلے میں پمفلٹ اور ماسک بھی جو ہیں وہ بھی تقسیم کیے گئے تھے۔ ٹھیک ہے شہزاد، آپ نے اپڈیٹ کیا، شکریہ۔ آپ کو یہ بتائیں کہ تھانہ سرگودہ روڈ سے ملیکہ 23 کنال جگہ پر کمرشل مارکیٹ بنانے کے منصوبے میں آئی جی پنجاب کی دلچسپی۔ آئی جی نے آر پی او فیصل آباد سے مزید تفصیلات طلب کر لی۔ کمرشل مارکیٹ محکمہ پولیس فیصل آباد تعمیر کرے گا اور آمدنی اہلکاروں کی ویلفیئر پر خرچ کی جائے گی۔ تھانہ سرگودہ روڈ سے ملیکہ 23 کنال جگہ کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کریں کہ 23 کنال جگہ پر کمرشل مارکیٹ بنانے کا منصوبے میں آئی جی پنجاب کی دلچسپی۔ آئی جی نے آر پی او فیصل آباد سے مزید تفصیلات طلب کر لی۔ کمرشل مارکیٹ محکمہ پولیس فیصل آباد تعمیر کرے گا۔ اسی پر بات کریں گے طیب مقبول سے۔
جی بالکل، تھانہ سرگودا روڈ سے ملحقہ ڈی ایس پی نشات آباد دفتر کے سامنے واقع 23 کنال جگہ پر کمرشل مارکیٹ بنانے کی سمری پر آئی جی پنجاب کی جانب سے تفصیلات طلب کر لی گئی ہیں۔ سی پی او فیصل آباد کی جانب سے آج سے کچھ عرصہ قبل آئی جی پنجاب کو ایک سمری بھجوائی گئی تھی، جس میں کہا گیا کہ یہ 23 کنال جگہ فیصل آباد پولیس کی اراضی ہے، یہاں پر کمرشل مارکیٹ 3 منزلہ بنایا جانا مقصود ہے، جس کے لیے سمری بھجوا دی گئی تھی۔ سمری میں یہ بھی کہا گیا کہ جو اس علاقہ کے جو پہلے سے موجود کاروباری افراد ہیں ان کی جانب سے سی پی او فیصل آباد سے میٹنگز کرتے ہوئے یہ کہا گیا کہ اگر کمرشل مارکیٹ تعمیر ہوتی ہے تو اس کی تعمیر سے قبل دکانوں کا ایڈوانس محکمہ پولیس کو دے دیا جائے گا، جس کی ایڈوانس کی رقم سے ہی تعمیر کر دی جائے، اس کے بعد جو کرایہ آئے گا وہ ماہانہ بنیادوں پر محکمہ پولیس کے ویلفیئر فنڈ کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ آئی جی پنجاب کو جو سمری بھجوائی گئی سی پی او فیصل آباد کی جانب سے، اس کو آر پی او فیصل آباد نے منظور کر کے بھجوایا تھا۔ آئی جی پنجاب کی جانب سے اس کیس میں اور اس پروجیکٹ میں دلچسپی لیتے ہوئے آر پی او فیصل آباد کو ایک مراسلہ بھجوایا گیا، جس میں کہا گیا کہ جو ڈسٹرکٹ کمیٹی ہے اس حوالے سے پولیس کی، ان کی منظوری بھی بھجوائی جائے۔ اسی کے ساتھ ساتھ یہ جگہ پولیس کی ملکیت ہے تو اس کی ملکیتی سرٹیفکیٹ بھجوایا جائے تاکہ اس پروجیکٹ کے لیے منظوری دی جا سکے۔ آئی جی پنجاب کا یہ کہنا تھا کہ ایسے پروجیکٹ تمام شہروں میں شروع ہونا ضروری ہے تاکہ اس کی آمدن جو ویلفیئر فنڈ کی استعمال کی جا سکے، اس کی آمدن سے محکمہ پولیس کی ویلفیئر کے لیے کام کیا جا سکے۔ جی طیب، آپ نے اپڈیٹ کیا، شکریہ آپ کا۔ میاں بیوی میں علیحدگی کے واقعات بڑھنے لگے۔ کمال پور کی ایک اور رہائشی خاتون سدرا کو خاوند نے گھر سے نکال دیا اور دونوں بچے اسلحے کے زور پہ چھین کر فرار ہو گیا۔ خاتون نے عدالت میں درخواست دے دی۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج رانا مسعود اختر کے احکامات پر بٹالہ کالونی پولیس نے دونوں بچے ماں کے حوالے کر دیے۔ کمال پور کی رہائشی خاتون سدرا کو خاوند نے گھر سے نکال دیا، دونوں بچے اسلحے کے زور پر چھین کر فرار ہو گئے۔ خاتون کا عدالت سے رجوع، پولیس نے دونوں بچے ماں کے حوالے کر دیے۔ اسی پر فرزانہ صدیق سے بات کریں گے۔ بالکل، میاں بیوی میں علیحدگی کے واقعات میں اضافہ ہونے لگا ہے۔ کمال پور کی رہائشی ایک اور خاتون سدرا اپنے ہی خاوند کے خلاف ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ پہنچ گئی۔ ان کی جانب سے ایک درخواست دائر کی گئی جس میں یہ موقف اختیار کیا گیا کہ اس کے خاوند نے نہ صرف اس کو گھر سے نکال دیا بلکہ اسلحے کے زور پر اس کے 2 بیٹے 3.5 سالہ برہان اور 2.5 سالہ روحان کو چھین کر فرار ہو گیا، اور جب اس نے خاوند سے اپنے بچوں کی واپسی کے لیے مطالبہ کیا تو اس کو بھی جان سے مار دینے کی دھمکیاں دی۔ جیسی اس کی یہ درخواست عدالت میں پہنچی ہے، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج رانا مسعود اختر کی جانب سے بٹالہ کالونی پولیس کو احکامات جاری کیے گئے، جس پہ پولیس نے دونوں بچے بازیاب کرواتے ہوئے عدالت میں پیش کر دیے اور عدالت نے دونوں بچے ماں کے حوالے کر دیے۔ تاہم ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج رانا مسعود اختر کی جانب سے مزید پولیس کو احکامات بھی جاری کیے گئے ہیں کہ خاتون اور اس کے بچوں کو مکمل تحفظ فراہم کیا جائے اور خاوند کو اس بات کا پابند بنایا جائے کہ وہ دوبارہ سے اس کی والدہ اور ان بچوں کو کبھی بھی تنگ نہیں کرے گا۔ اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ آپ کا۔ جنگ میں ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کی جانب سے فیصل آباد میں ہائی کورٹ بینچ کے عدم قیام پر ہڑتال کے باعث سیشن اور سول عدالتوں کے علاوہ ریونیو کورٹ، انشورنس ٹرائیبیونل، لیبر کورٹ اور ذیلی عدالتوں میں بھی کیسز کی سماعت ممکن نہیں ہو پائے گی۔ سائلین کی بڑی تعداد عدالتوں کے باہر موجود ہے، اویس خان سے بات کریں گے۔ جنگ میں ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کی جانب سے ہفتے کے روز جو ہے وہ وکلا کی جانب سے عدالتی عمل کا بائیکاٹ کیا جا رہا ہے۔ فیصل آباد میں ہائی کورٹ بینچ کا قیام کا مطالبہ جو ہے وہ اب شدت اختیار کرتا نظر آ رہا ہے۔ وکلا کی جانب سے جو ہے وزارت قانون سے صورتحال پر نوٹس لینے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ وکلا کی جانب سے 1 دہائی سے زائد عرصہ بھی جو ہے یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ فیصل آباد میں ہائی کورٹ بینچ کا قیام عمل میں لایا جائے، تاہم جو ہے وزارت قانون کی جانب سے اس حوالے سے کوئی بھی اقدامات سامنے نہیں آ پا رہے، جس کے حوالے سے وکلا کی ہفتہ وار ہڑتال کے باعث جو ہے بڑی تعداد میں جو سائلین کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ سائلین جو عدالتوں کے باہر موجود ہیں، تاہم وکلا کی ہڑتال کے باعث جو ہے سیشن اور سول عدالتوں سمیت ریونیو کورٹس اور انشورنس ٹریبیونل اور دیگر جو ہے وہ ذیلی عدالتوں میں بھی آج کیسز کی سماعت ممکن نہیں ہو پائے گی۔ اس حوالے سے وکلا کی جانب سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ جب تک فیصل آباد میں ہائی کورٹ بینچ کا قیام عمل میں نہیں لایا جائے گا، ہفتہ وار ہڑتال کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔ اویس خان، اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ۔ عراق سے کلیم شہید پارک میں شجرکاری مہم کا آغاز کیا گیا۔ ایم پی خیال احمد کاسترو کی خصوصی شرکت۔ کو سرسبز و شاداب بنانے کے لیے پی ایچ اے اور روٹری کلب کے اشتراک سے کلیم شہید پارک میں شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا گیا۔ حلقہ ایم پی اے خیال احمد کاسترو کی شجرکاری میں خصوصی شرکت۔ خیال احمد کاسترو کی جانب سے گرین لائل پور کا خواب پورا کرنے کا عزم۔ یہاں پہ وہ عمران خان کے ویژن کے مطابق
ग्रीन पाकिस्तान के लिए आए हैं और यहाँ पे इन्होंने पौधे लगाए हैं और इंशाअल्लाह ताला हम कोशिश करेंगे कि पूरे फैसलाबाद में, पूरे पाकिस्तान में इतनी ग्रीनरी करें कि हमारा माहौल ठीक हो, हमारी आने वाली नस्लें बीमारियों से बचें। रोटरी क्लब से राना अब्दुल रऊफ और पीएचए से राना सजाद ने भी पौधे लगाए और हुकूमती मुहिम के तहत शजरकारी मुहिम को जरूरी करार दिया। बड़ा माशाल्लाह अच्छा माहौल है, बड़ा खूबसूरत पार्क है। थैंक यू वेरी मच। जो कि रोटरी क्लब पाकिस्तान और रोटरी क्लब इंटरनेशनल का हिस्सा है और बहुत पुराने क्लबों में से एक क्लब है। एक छोटी सी जन्नत की मानिंदा है और मैं जितने एफडीए और पीएचए वालों को मैं मुबारकबाद पेश करता हूं बिहाफ ऑफ रोटरी क्लब फैसलाबाद। जॉइंट वेंचर किया है ग्रीन पाकिस्तान के हवाले से, यहाँ प्लांट्स लगाए हैं और मैं ये समझता हूं कि शानदार विजन है। विजन के मुताबिक ग्रीन पाकिस्तान के लिए सारे यहाँ पे तशरीफ लाए, मैं सबका बेहद मशकूर हूँ एज ए चेयरमैन कलीम शहीद पार्क। रोटरी क्लब ने शजरकारी मुहिम की कामयाबी के लिए भरपूर ताउन की यकीन दहानी भी करवाई। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ रमजान मिर्जा, फैसलाबाद। खेलों की सरगर्मियां बहाल होते ही मैदान आबाद होने लगे। IIGL सुपर लीग की इफ्तिताही तकरीब का इनेकाद किया गया। इसी पर रिपोर्ट करेंगे अली रजा। लॉकडाउन खत्म हुआ तो ग्राउंड भी आबाद होना शुरू हो गए। खुड़ियावाला में होगा बड़ा क्रिकेट मेला जो 7 सितंबर को शुरू होगा। 7 टीमें इसमें हिस्सा लेंगी। IGL टूर्नामेंट ट्रॉफी की रनुमाई की गई जिसमें तमाम खिलाड़ियों ने शिरकत की। टूर्नामेंट ऑर्गेनाइजर का कहना था कि टूर्नामेंट करवाने का मकसद नए टैलेंट को सामने लाना है। इस टूर्नामेंट में जो अच्छे प्लेयर्स होंगे उसकी मैं एक और टीम बनाऊंगा और इंशाल्लाह जो लड़के उसमें सबसे अच्छी कारकर्दगी दिखाएंगे और आने वाले वक्त में इंशाल्लाह उस टीम के टूर मैनेज करूंगा पाकिस्तान लेवल पे, और हो सके तो मैं बाहर के मुल्क के भी टूर इसमें शामिल करूंगा। इफ्तिताई तकरीब में 7 टीमों के मालकान, खिलाड़ियों और सईद आमर कंबोज, चाचा फरूक, शोएब लतीफ और दीगर ने शिरकत की। कैमरामैन मोहम्मद मौजम के साथ अली रजा, फैसलाबाद। इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से अब तक के लिए इतना ही।